بسم الله الرحمن الرحيم. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے آتے ہیں اور اس کے بعد کے واقعات آپ نے سنے ہیں. میں یہاں پر چند علمی باتیں دو چار یہاں رکھ دینا چاہتا ہوں جو آج کل موضوع سخن بنی ہوئی ہے. ہمارے بیچ ایک ایسا بھی طبقہ ہے جو معراج کے انکار کے تعلق سے اور اللہ کے دیدار کے انکار کے تعلق سے نئی نئی باتیں سامنے لاتا ہے, اور چونکہ یہ اپنے آپ میں بہت پڑھا لکھا طبقہ کہلاتا ہے, اور ان کو سب سے بڑی غلط فہمی یہ ہو گئی ہے کہ بریلوی جاہل ہوتے ہیں. سب سے پہلی یہ غلط فہمی ہے ان کی. تو یہ ان کا گمان ہے کہ ساتھ جو حدیث ہم نے پڑھ لی اسی پہ ہم نے عقیدہ بنا دیا, وہی عقیدہ ہے, وہی حق ہے, وہی صحیح ہے. مگر ایسا نہیں ہے. گزشتہ رمضان کی بات ہے, بمبے کے ایک صاحب سے میری فون پر گفتگو ہوئی تھی, مولوی صاحب تو کوئی اہل حدیث کے, تو ایک حدیث انہوں نے سنائی تھی. بعد میں نے دیکھا کہ بڑے بڑے اہل حدیث وہی حدیث پیش کرتے ہیں, کیونکہ طوطوں کو جتنا رٹا دیا جائے اتنا رٹ لیتا ہے طوطا, اور مٹھو اتنا ہی بولتا ہے جتنا سکھایا جاتا ہے. تو ایک حدیث سنائی جاتی ہے اس بارے میں کہ اللہ تعالیٰ کا دیدار رسول اللہ نے نہیں کیا, اور وہ حدیث بخاری شریف میں ہے, بخاری کی تیسری جلد کے اندر حدیث نمبر 2234 صفحہ نمبر 234 پر, اور وہ حدیث حضرت عائشہ سے روایت ہے. حضرت عائشہ کہتی ہیں, یہ بخاری میں موجود ہے حدیث, حضرت عائشہ ام المومنین فرماتی ہیں کہ جو یہ کہے کہ معراج کی رات اللہ تعالیٰ کو رسول اللہ نے دیکھا وہ جھوٹا ہے. معراج کی رات رسول اللہ نے اللہ کو نہیں دیکھا, یہ ایک حدیث پیش کرتے ہیں, یہ بخاری کے اندر ہے. اس حدیث سے وہ یہ بتانا چاہتے ہیں کہ رسول اللہ نے اللہ کو نہیں دیکھا بلکہ جبریل کو دیکھا. مگر ایک حدیث سے پورا عقیدہ نہیں بنایا جاتا, اس کے لیے وسیع مطالعے کی ضرورت ہوتی ہے. جس حدیث کی کتاب میں بخاری و مسلم میں یہ حدیث ہے, اسی حدیث کی کتاب میں یہ بھی حدیث ہے. اب یہ حدیث جو میں پڑھ رہا ہوں یہ باب کتاب التوحید ہے, بخاری کی جلد 3 ہے, باب نمبر 1268, حدیث نمبر 2364. یہ حدیث ہے حضرت انس ابن مالک سے روایت ہے. پورا معراج کا واقعہ بیان کیا امام بخاری نے حضرت انس ابن مالک کی روایت سے. یہ پورا ہے کہ رسول اللہ فرماتے میں آسمان پر گیا, فرشتوں سے ملا, یہ ہوا یہ ہوا. اب میں وہ مقام پڑھ رہا ہوں جس سے ہمارا اس عقیدے کا تعلق ہے, یہاں تک کہ حضرت انس کہتے ہیں کہ نبی پاک فرماتے ہیں حتی جاء سدرۃ المنتہا ودنا الجبار رب العزتی فتدلى حتی کان منہ قاب قوسین او ادنا. انس ابن مالک کہتے ہیں کہ نبی پاک نے یہاں تک فرمایا, کہاں تک, حتی جاء سدرۃ المنتہا, میں سدرۃ المنتہا تک گیا, پھر اس کے آگے بڑھا, کہاں تک, ودنا الجبار رب العزت, اور میں نے جبار رب العزت کو دیکھا, دیدار کیا اپنے رب کا. کتنے قریب سے, فتح اللہ, بہت قریب سے, حتی یہاں تک, کانا منہ قاب قوسین او ادنا, جیسے دو کمانے بلکہ اس سے بھی زیادہ. یہ حضرت انس کی روایت ہے جو بخاری کے اندر ہے. ابھی میں آگے حضرت عائشہ کی حدیث کی بھی تھوڑی سی تفصیل بیان کروں گا. یہ ہے مسلم شریف کی جلد 1, اور مسلم امام مسلم نے یہاں پر ایک حدیث حضرت عبداللہ بن شقیق رحمت اللہ تعالی سے روایت کی, رضی اللہ عنہ, تابعی ہے, اور یہ حضرت ابو ذر غفاری کے صاحبزادے ہیں. حضرت ابو ذر سے یہ پوچھتے ہیں, یہ بڑی طویل حدیث ہے, یہ بھی اس کا آخری حصہ یہ ہے کہ حضرت شفیق کہتے ہیں ان عبداللہ بن شقیق قال قلت لابی ذر لو رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سألته فقال عن أي شيء
کنتا تسالو قال کنت اسالو هل رایت ربک قال ابو ذر قد سالته فقال رایت النور. حضرت شقیق اپنے والد ابو ذر غفاری سے روایت کرتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں حضرت شقیق کہ میں نے اپنے والد سے پوچھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کا دیدار کیا کہ آپ نے اس متعلق رسول اللہ سے کبھی کچھ بات کی پوچھا؟ اگر میں ہوتا تو پوچھتا. تو حضرت ابو ذر نے کہا کہتے ہیں میرے بیٹے ہاں اس بارے میں ہم نے رسول اللہ سے پہلے ہی پوچھ لیا تھا, ہم نے پوچھا تھا نبی سے, سال بہو ہم نے نبی سے سوال کیا تھا, ہر رائے تو ربوں کا کیا ہے اللہ کے نبی کہ آپ نے اپنے رب کو دیکھا؟ حضرت ابو ذر کہتے ہیں کہ نبی نے فرمایا فقالا رائے تو نورا, میں نے اپنے رب کو دیکھا تو کس عالم میں دیکھا کہ صرف نور ہی نور تھا, نور ہی نور تھا, نور ہی نور تھا. یہ مسلم کی دوسری حدیث ہے. اور ایک اور عقیدہ آپ سن لیں, اب یہاں پر میں تھوڑی سی تفصیل کر دوں. ایک روایت ابو ذر غفاری سے ہے, دوسری روایت انس ابن مالک سے ہے. یہ دونوں روایتیں بخاری اور مسلم میں ہیں. اور اللہ تعالیٰ کو نہیں دیکھا حضرت عائشہ سے جو روایت ہے وہ بھی بخاری اور مسلم میں ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب ایک ہی کتاب میں یہ دو دو روایتیں ہو تو پھر کس روایت کو صحیح مانا جائے گا؟ تو اس کا جواب یہ ہے مختصر کہ حضرت عائشہ کی جب آپ روایت دیکھتے ہیں تو روایت شروع یہاں سے ہوتی ہے ان مسروق. حضرت ان مسروق کہتے ہیں کہ حضرت عائشہ نے کہا. یہ مسروق کون ہے؟ یہ حضرت مسروق عبداللہ ابن مسعود صحابی رسول کے صاحبزادے ہیں. اور حضرت عائشہ کون ہے؟ حضرت عائشہ صحابیہ ہے, مسروق تابعی ہے. اور وہ کہتے ہیں کہ میں حضرت مسروق کہتے ہیں کہ میں نے حضرت عائشہ سے سنا کہ حضرت عائشہ فرماتی ہے کہ جو یہ کہے اللہ تعالیٰ کو رسول اللہ نے دیکھا وہ جھوٹا ہے. یہ حدیث میں تابعی روایت کر رہا ہے صحابیہ سے. اور جس بخاری کے حدیث پر ہم عقیدہ بنا رہے ہیں اس میں انس ابن مالک ہے صحابی, وہ روایت کر رہے ہیں رسول اللہ سے. یہاں انس صحابی ہیں اور وہ کس سے روایت کر رہے ہیں؟ رسول اللہ سے. یہاں مسروق تابعی ہے, وہ کس سے روایت کر رہے ہیں؟ صحابیہ سے. تو یہ روایت جو حضرت انس سے ہیں حضرت عائشہ کی روایت سے زیادہ مستند ہو گئی, کیونکہ یہاں روایت رسول اللہ کا قول کیا جا رہا ہے, وہاں حضرت عائشہ کا قول نقل کیا جا رہا ہے. ایک چیز. پھر دوسری چیز اس روایت میں کیا ہے؟ حضرت عائشہ صدیقہ اپنی رائے بتا رہی ہے, اپنے اعتبار سے کہہ رہی کہ جو یہ کہے کہ اللہ کو رسول نے دیکھا وہ جھوٹا ہے. اور یہاں حضرت انس کہتے ہیں رسول اللہ فرماتے رایتا نورا, میں نے اللہ کے نور کو دیکھا. تو یہاں کہنے والی ذات رسول کی ہے, تو قول رسول کے مقابلے میں قول صحابی کو نہیں مانا جائے گا. اور یہ عقیدہ اور یہ نظریہ ہمارا نہیں ہے, امام احمد ابن حنبل رضی اللہ تعالیٰ نے نقل فرماتے ہیں کہ ان سے پوچھا گیا کہ حضرت عائشہ اور حضرت انس ابن مالک کے دونوں کی حدیثوں میں کس حدیث پر ہم اعتبار کریں؟ راوی کہتا ہے کہ حضرت امام حمر بن عمل نے کہا بقول النبی صلی اللہ علیہ وسلم رأیت ربی وقول النبی اکبر. حضرت امام حمل فرماتے ہیں کہ پوچھنے والے سن, نبی پاک صلی اللہ حضرت عائشہ کے قول کا جواب یہ ہے کہ جو انہوں نے کہا کہ جو کہے رسول کو اللہ نے رسول نے اللہ کو دیکھا وہ جھوٹا ہے, اس قول کا جواب یہ ہے کہ نبی کے فرمان سے اس کا ہم جواب دیں گے. اور نبی نے فرمایا کہ میں نے اپنے رب کو دیکھا, تو نبی کے قول کے مقابلے میں ہم حضرت عائشہ کے قول کو اہمیت نہیں دیں گے, نبی کا قول مانا جائے گا. تو حدیث میں جب نبی نے خود فرمایا کہ میں نے اپنے رب کو دیکھا, پھر قرآن اس کے اوپر دلیل ہے کہ اللہ تعالیٰ سے قریب ہوئے, بہت قریب ہوئے, اتنے قریب ہوئے وہ کعبہ قوسین دو کمانوں کے برابر, تو قرآن کی نس ہوتے ہوئے حضرت انس کی, پھر حضرت ابو ذر غفاری کی مسلم کی حدیث کہ وہ کہتے ہیں ہم نے رسول اللہ سے پوچھا, سال تو نبی سے ہم نے پوچھا آپ نے رب کو دیکھا, تو نبی نے کہا میں نے دیکھا, تو قول نبی کے مقابلے پہ قول عائشہ نہیں مانا جائے گا. اب یہاں پر ایک طبقہ جو ہے اس بات پہ اعتراض کرتا ہے کہ اللہ کو دیکھنا کیا ممکن ہے کیا؟ تو اس کا جواب میں قرآن عظیم سے دے دیتا ہوں تاکہ یہ شبہ بھی جو ہے یہ ختم ہو جائے. قرآن عظیم میں اللہ تعالی جب حشر قائم ہوگا تو حشر کے قائم ہونے کے بعد جنتی جنت میں چلے جائیں گے, دوزخی دوزخ میں چلے جائیں گے. تو جنتی جو ہوں گے ان کو اللہ تعالیٰ اپنا دیدار کروائیں گا. اس کو قرآن عظیم میں اللہ تعالیٰ نے بیان کیا, سورہ قیامہ ہے پارہ نمبر 29 آیت نمبر 22. اللہ فرماتا ہے وجوہ یومئذ ناظرہ, اللہ فرماتا ہے کچھ چہرے ہوں گے تر و تازہ چہرے ہوں گے, مرجھائے بھی نہیں ہوں گے, لٹکتے ہوئے نہیں ہوں گے, تر و تازہ ہوں گے, کھلے ہوئے چہرے ہوں گے. الی ربھا ناظرہ, اور اپنے رب کا دیدار کر رہے ہوں گے.
اپنے رب کو دیکھ رہے ہوں گے، اپنے رب کا نظارہ کر رہے ہوں گے. تو قرآن کہہ رہا ہے، یہاں قرآن کی ایک دلیل ہے کہ اللہ تعالیٰ قرآن میں سورہ قیامہ میں فرما رہا ہے کہ کچھ چہرے قیامت میں دیکھیں گے. تو کون چہرے؟ آپ جیسے، ہم جیسے. سنی جنت میں جائیں گا، تو اس سے اور جنت سے کیا مطلب؟ وہاں بھی دور ہو، ہم رسول اللہ کے، جنت رسول اللہ کی. تو یہ جو ہم ہیں، ہمارے اولیاء اکرام ہیں، ہمارے بزرگان دین ہیں، یہ ترو تازہ چہرے والے، روشن چہرے والے، ان کے چہرے یہاں بھی مرجھائے ہوئے، وہاں جہنم میں بھی مرجھائے ہوئے ہوں گے. اللہ فرما رہا ہے جو دیکھیں گے ان کے چہرے ترو تازہ ہوں گے، اور وہ کیا ہوں گے؟ الی ربہا ناظرہ، اپنے رب کا دیدار کر رہے ہوں گے. تو جب یہ انسان اللہ کا دیدار جنت میں کر سکتا ہے، تو جس کے صدقے میں پوری کائنات کا وجود ہوا، وہ اپنے رب کو نہیں دیکھ سکتا. تو وہاں شک و شبہات، دیکھا کہ نہیں دیکھا، دیکھا کہ نہیں دیکھا، دیکھا. آئیے اسی بخاری کی ایک اور حدیث سنا دوں میں آپ کو. یہ بخاری شریف کی کتاب التوحید کی حدیث ہے، اور حدیث نمبر ہے 2291. یہ حدیث حضرت ابی بن حاتم رضی اللہ تعالیٰ سے روایت ہے. لکھتے ہیں، حدثنا، میں نے حدیث سنی امام بخاری کہتے ہیں، یوسف بن موسیٰ سے. حدثنا ابو اسامہ، انہوں نے ابو اسامہ سے حدیث سنی. حدثنی الامش، انہوں نے امام امش سے سنا. اب یہاں تھوڑا سا رک جائیے، یہ امام امش کون ہے؟ امام ابو حنیفہ کے شاگرد بھی ہے، اور ایک اعتبار سے استاد بھی ہے. یہ کبھی گفتگو ہوں گی. امام امش ایک زمانے میں امام ابو حنیفہ کو پڑھاتے تھے، پھر ایک زمانہ وہ آیا کہ امام ابو حنیفہ سے پڑھنے لگے. امام بخاری کا واسطہ امام امش پہ جاتا ہے، امام ابو حنیفہ کے شاگرد پہ. کہتے ہیں کہ انہوں نے امام امش سے سنا، پھر انہوں نے ان خیتما، انہوں نے حضرت امام خیتما سے سنا، ان ابی بن حاتم، یہ صحابی رسول ہے، انہوں نے حبیب بن حاتم رضی اللہ تعالیٰ سنا. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ما منکم من احد الا سیکلمہ ربہ لیس بینہ وبینہ ترجمان ولا حجاب یا حجابہ. قرآن نے تو کہا کچھ چہرے ہوں گے تر و تازہ، جو اپنے رب کا دیدار کر رہے ہوں گے. اسی آیت کی تشریح حدیث کرتی ہے. ابی ابن حاتم کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا، کیا فرماتے ہیں؟ ما منکم من احد، تم میں سے ہر کوئی ان قریب کیا کرے گا؟ الا سیکلمہ، اپنے رب سے کلام کرے گا، گفتگو کرے گا. ان قریب تم میں سے ہر کوئی، یعنی صحابہ سے خطاب کر رہے ہیں، اے میرے صحابیوں، جب تم جنت میں جاؤ گے تو ان قریب وہ دن آنے والا ہے کہ تم جنت میں ہوں گے اور تم اپنے رب سے کلام کرو گے، گفتگو کرو گے. کیسے؟ ربہ لائسا بینہ و بینہ ترجمان، کوئی بیچ میں ترجمانی کرنے والا نہیں ہوگا، ڈائریکٹ تم رب سے بات کرو گے. میڈیٹر نہیں ہوگا کوئی کہ کوئی ادھر کی پہنچائے پھر تمہاری ادھر سنائے، ایسا نہیں ہوگا. تم بغیر کسی ترجمان کے، ولا حجاب، اور کوئی پردہ بھی حائل نہیں ہوگا، بغیر پردے کے، بغیر ترجمان کے، تم اپنے رب سے بات بھی کرو گے اور کیا کرو گے؟ اس کا دیدار بھی کرو گے، اسے بے حجاب بھی دیکھو گے. یہ بھی بخاری کی حدیث ہے. اب اس حدیث کو سامنے رکھیے، یہ سب بخاری ہے، یہ بخاری کی سب حدیثیں یہ بتا رہی ہے کہ نبی پاک کہہ رہے کہ اے صاحب جو تم دیکھو گے، اے میرے امتیو تم دیکھو گے، بغیر حجاب بات کرو گے. تو اس حدیث پہ تو سب ایمان ہے، مگر جیسی کہ رسول نے بغیر حجاب اللہ کو دیکھا، شرک کفر. اور بڑا کمال ہے، میں غور کر رہا تھا جب اس حدیث کو تلاش رہا تھا اور پڑھ رہا تھا، تو میں نے کہا امام بخاری، آپ سے بڑا کوئی بریلوی نہیں ہے دنیا میں، آپ نے لایا بھی اس حدیث کو کس باب میں؟ کتاب التوحید. مطلب بتا رہی ہے کہ توحید میں اس لیے لایا کہ اللہ کا دیکھنا توحید کے خلاف نہیں ہے، توحید پہ ضرب نہیں آتی اس سے. اور رسول کا اللہ کو دیکھنا جو ہے وہ تسلیم کیا جائے. یہ بخاری شریف کی میں نے ایک حدیث سنا دی، یہی حدیث جو میں نے ابھی آپ کو پڑھ کے سنائی، سنن ابو داؤد میں، کتاب السنہ جلد 2 میں بھی ہے یہ حدیث. میں حوالے دے رہا ہوں کیونکہ چیز ریکارڈ ہو رہی ہے، کبھی موقع پڑے تو یہ سنانے کے کام آئیں گی. سنن ابن ماجہ میں بھی یہ حدیث جلد 1 صفحہ 63 پر بھی ہے. مسند احمد جلد 4 صفحہ 360 پہ بھی ہے. اب یہاں ایک ایک کتاب کا وہی حدیث الگ الگ اماموں نے لکھی، وہی بار بار پڑھ کے وقت ہوگا، اس لیے اس کو میں صرف حوالے دے رہا ہوں. اور آخر میں ایک فہرست پڑھ کے سنا دے رہا ہوں تاکہ یہ بات ریکارڈ ہو جائے. اور وہ اب یہ ذرا سنیے کتنی لمبی فہرست ہے. یہ دیدار خداوندی کے عقیدے کو کہ اللہ کے رسول نے اللہ کو دیکھا، اس کی تائید میں جتنی حدیث ہے یہ میرے پاس میں نے جمع کی ہے، یہ تو میرے پاس ہے، مجھ سے بڑے عالموں کے پاس تو اس سے زیادہ ذخیرہ ہوگا. خیر میں تو عالم بھی نہیں ہوں، تو جب مجھ جیسے کا معاملہ یہ ہے تو یار عالموں کے پاس تو بہت کچھ ہے ہمارے. یہ کتنے لوگوں نے حدیث نقل کی، اب ذرا یہاں سے نام سنتے چلیے.
امام بخاری نے جلد 3 صفحہ نمبر 892 پر بھی اللہ کے دیکھنے کی حدیث نقل کی، امام مسلم نے جلد 1 صفحہ 186 پر حدیث نقل کی، امام ترمذی نے جلد 2 صفحہ 472 پر یہ حدیث کو نقل کیا، مسند احمد میں امام احمد ابن حنبل نے جلد 1 صفحہ 90 پر اس حدیث کو نقل کیا، صحیح ابن حبان نے جلد 1 صفحہ 226 پہ حدیث کو نقل کیا، امام ابن جریر تبری نے جامع البیان میں جلد 27 صفحہ نمبر 52 پر یہ حدیث کو نقل کیا، امام حاکم نے اپنی مستدرک میں جلد 1 صفحہ 65 پر اس حدیث کو نقل کیا، امام قاضی ایاز مالکی کتاب الشفا میں جلد 1 صفحہ 121، امام عبدالباقی زرقانی مالکی، اب یہ میں ذرا زور دے رہا ہوں، مالکی شافعی، یہاں پہ بھی دیکھیے کہ چاروں مسلک کا اس پہ اتفاق ہے، امام عبدالباقی زرقانی مالکی رحمت اللہ علیہ نے شرح الماہین میں جلد 6 صفحہ 120 پر، حافظ ابن کثیر، یہ ابن کثیر کون ہے، ہم سے زیادہ تو اہل حدیث مانتے ہیں ان کو، ابن کثیر کے بغیر تو ان کا کھانا بھی ہضم نہیں ہوتا، ابن تیمیہ کے شاگرد ہیں، وہابیوں کے 3 بڑے امام گزرے، بس سارا سرمایہ وہی ختم ہو جاتا ہے ان کا، ہمارے اماموں کا کوئی شمار نہیں ہے، ہمارے بہت امام ہیں، یہاں سے وہاں تک ہمارے علمی علم ہے، ان کا 3 ہے، ایک ہے ابن تیمیہ، دوسرے ابن قیم اور تیسرے عبدالوہاب نجدی، کل 3 لوگوں کا سرمایہ وہیں کیوں ختم پورا، مسلک اہل حدیث ابن تیمیہ سے شروع ہوتا عبدالوہاب پہ ختم ہو جاتا، اور ہمارا مسلک رسول اللہ سے شروع ہوتا ہے امام مہدی تک چلتا رہے گا انشاءاللہ، ابھی امام احمد رضا کا دور ہے، پھر اس کے بعد اور بھی ہمارے امام آتے رہیں گے الحمدللہ، ہمارے یہاں کمی نہیں ہے، تو ابن کثیر جو ہے یہ ابن تیمیہ کے شاگرد ہیں، اہل حدیث ان کو بہت مانتے ہیں، ابن کثیر نے بھی اس حدیث کو اپنی تفسیر میں، تفسیر ابن کثیر جلد 6 صفحہ 448 پر نقل کیا ہے، امام یحییٰ شرف الدین نووی شافعی رحمت اللہ علیہ نے شرح مسلم جلد 1 صفحہ 97 میں اس کو نقل کیا ہے، امام ابن حجر عسقلانی شافعی رحمت اللہ علیہ نے فتح الباری شرح صحیح بخاری جلد 8 صفحہ 609 پر، امام جلال الدین سیوطی شافعی نے شرح مسلم جلد 1 صفحہ 247 پر، امام بدر الدین محمود بن عینی حنفی، انہوں نے اپنی کتاب عمدۃ القاری شرح بخاری جلد 19 صفحہ 199 پر اس حدیث کو نقل کیا ہے، امام احمد شہاب الدین خفاجی مصری حنفی نے نسیم الریاض شرح قاضی ایاز جلد 2 صفحہ 288 پہ اس حدیث کو نقل کیا، علامہ علی بن سلطان محمد القاری المعروف بہی ملا علی قاری حنفی، انہوں نے مرقات شرح مشکات جلد 1 صفحہ 349 پر بھی اس حدیث کو نقل کیا، شیخ عبدالحق محدث دہلوی حنفی اشعت العلمات شرح مشکات جلد 4 صفحہ 431، علامہ اسماعیل حقی حنفی رحمت اللہ علیہ نے تفسیر روح البیان جلد 9 صفحہ 222، علامہ محمود آلوسی حنفی نے تفسیر روح المعانی میں جلد 27 صفحہ 54 پر اس کو نقل کیا ہے، اس کے علاوہ اور بھی متعدد محدثین ہیں، ان تمام ائمہ اور محدثین کا یہ عقیدہ ہے کہ معراج کی رات اللہ تعالیٰ کو رسول اللہ نے دیکھا، اپنے ماتھے کی آنکھوں سے دیکھا، بے حجاب دیکھا، اور ایک دوسری حدیث اور وہاں بڑے پیش کرتے ہیں، اور وہ یہ ہے کہ کتاب الشفا میں حدیث لکھی ہے جلد 1 صفحہ 246 پر، کہ حضرت عائشہ کہتی ہے، حدیث کے الفاظ یہ کہ عن عائشہ رضی اللہ عنہ قالت ما فاقت جسد رسول اللہ لیلۃ المعراج، وہ کہتی ہے حدیث کے جو ترجمہ یہ ہے کہ معراج کی رات حضور کا جسم گویا گم ہوا ہی نہیں تھا، تو اس حدیث سے انہوں نے سمجھا کہ رسول اللہ کو جسمانی معراج نہیں بلکہ روحانی ہوئی، کہ حضرت عائشہ کہتی رسول کا جسم گیا ہی نہیں تھا، وہ سمجھ ہی نہیں رہے اس حدیث کو، اس حدیث میں حضرت عائشہ کہتی کہ حضور گئے اور آئے یہ اتنے جلدی ہوا کہ گویا آپ گئے ہی نہیں ہو، یہ ہے اس کا مطلب، ارے پوری حدیثیں بتا رہی ہیں، نبی گئے تو وضو کر کے گیا ہے تو وضو کا پانی بھی جذب نہیں ہوا تھا، تو آپ فرماتی ہیں کہ فما فقط جسد، آپ کا جسم غائب ہی نہیں ہوا تھا، جیسے یوں گئے یوں آئے جیسے کچھ ہوا ہی نہیں، گئی جی نہیں ہو، تو یوں کہنا چاہ رہی ہوگی، کیسے مطلب حضرت عائشہ کہہ رہی ہے کہ رسول اللہ گئی جی مطلب خواب میں زیارت ہوئی، اچھا چلو تھوڑے دیر کے لیے اگر ہم مان لیتے ہیں کہ ٹھیک ہے یہ حضرت عائشہ صحیح کہہ رہی ہے، تو ان کو تھوڑا سا سمجھنا چاہیے، ان کو تھوڑا سا علم بڑھانا چاہیے، تاریخ کی کتابیں کھنگالنا چاہیے، معراج کا واقعہ ہے سن 12 ہجری کا، اور حضرت عائشہ رسول اللہ کی صحبت میں رسول اللہ کے زندگی میں جو داخل ہوئی وہ سن 1 ہجری میں ہوئی، تو جس وقت رسول اللہ کو معراج ہوئی حضرت عائشہ تو حضور کے پاس ہی نہیں تھی، نہ حضرت عائشہ نبی کے ساتھ رہتی تھی،
تو یہ بھی ایک جواب ہے اس کا، لیکن اصل جواب تو یہی ہے کہ وہ فرما رہی ہے کہ نبی ایسے گئے اور ایسے آئے کہ گویا آپ کا جسم غائب ہوا ہی نہیں ہو. اور وہ معراج کا سب سے بڑا پیغام، سب سے بڑا ایک تو یہ ہے کہ ہمارے آقا کی فضیلت ہے اور ہم فضیلتیں بیان کرتے ہیں، سب سے بڑا پیغام ہے نماز کا، اس لیے کہ معراج میں جو تحفہ دیا گیا تھا وہ نماز ہے. اب اتنے عظیم ذات نے تحفہ بخشا اور اس کی بے قدری کی جائے تو یہ بہت بڑا وبال ہے. تو آپ کوشش کریں، کوشش کیا بلکہ آپ پر لازم ہے، اللہ تعالیٰ مجھے بھی توفیق دے، آپ کو بھی توفیق دے کہ ہماری کوئی نماز قضا نہ ہو. تو نماز کی پابندی آپ لوگ کریں، کیونکہ سنیوں کا سب سے بڑا پرابلم ہے نماز نہیں پڑھنا، اور ہمارے سارے ہنر جو ہے اسی عیب کی وجہ سے نظر انداز ہو جاتے ہیں. ہمارے پاس عشق رسول ہے، محبت رسول ہے، بزرگان دین کی محبت ہے، سب کچھ ہے، علم ہے، سب ہے، صرف کمی کیا ہے عمل میں. سنیوں کا اگر عمل ٹھیک ہو جائے نا تو پھر ان کی مجال نہیں ہے کہ صاحب یہ بول سکے. تو آپ لوگ نماز کی کوشش کریں، نماز پڑھیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ مالک کائنات ہم سب کو نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ المبین. Allah.